عشق ہے در کی در زمین ملے عشق ہے در کی در زمین ملے ایک مصرے میں سارا دین ملے واہ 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 کیا کہنا ہے اچھا ہے کیا کہنا ہے سارا دین ملے اچھا ہے دست خالق کی آرزو یہ ہے دست خالق کی آرزو یہ ہے مجھ کو ہے در مجھ کو ہے در کی آس دین ملے ماشاءاللہ کیا کہنے کیا بات ہے کیا بات ہے چھوٹے استاد کیا بات ہے ماسوائے علی کے خیبر میں کیا کہنے